السلام علیکم میں ہرا عمر آج آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں ایک خوبصورت قصہ جو کہ دشمن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا ہے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم برہ بن آذب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو رافع کے پاس کئی انصاریوں کو بھیجا اور عبداللہ بن عطیق کو سردار مقرر کیا ابو رافع دشمن رسول تھا اور مخالفین رسول کی مدد کرتا تھا اس کا قلعہ حجاز میں تھا اور وہ اسی قلعہ میں رہتا تھا جب یہ لوگ اس قلعہ کے قریب پہنچے تو سورج ڈوب گیا تھا اور لوگ اپنے جانوروں کو شام ہونے کی وجہ سے واپس لا رہے تھے عبداللہ بن عتیق نے کہا تم یہیں ٹھہرو میں جاتا ہوں اور دربان سے کوئی بہانہ کر کے اندر جانے کی کوشش کروں گا ابن عتیق کہتے ہیں کہ میں گیا اور دربان کو ملنے کی تدبیر کر رہا تھا اتنے میں قلعے والوں کا ایک گدھا گم ہو گیا وہ اسے روشنی لے کر تلاش کرنے نکلے میں ڈرا کہ کہیں مجھ کو پہچان نہ لیں لہٰذا میں نے اپنا سر چھپا لیا اور اس طرح بیٹھ گیا جس طرح کوئی رفع حاجت کے لیے بیٹھتا ہے اتنے میں دربان نے آواز دی کہ دروازہ بند کرنا ہے جو اندر آنا چاہے آ جائے دربان نے عبداللہ کو یہ خیال کر کے کہ یہ ہمارا ہی آدمی ہے آواز دی کہ اللہ کے بندے تو اندر آنا چاہتا ہے تو آ جا کیونکہ دروازہ بند کرنا ہے عبداللہ بن عدیق کہتے ہیں میں یہ سن کر اندر گیا اور گدھوں کے باندھنے کی جگہ چھپ گیا دربان نے دروازہ بند کر کے ایک چابیاں ایک کیل میں لٹکا دی۔ جب دربان سو گیا تو میں نے اٹھ کر چابیاں اتار لیں اور قلعے کا دروازہ کھول دیا تاکہ بھاگنے میں آسانی ہو ادھر ابو رافع کے پاس رات کو داستانیں ہوتی تھی۔ وہ اپنے بالا خانے میں بیٹھا داستان سن رہا تھا جب تمام داستان کہنے والے چلے گئے اور ابو رافے سو گیا تو میں بالا خانے پر چڑھا جس دروازے سے داخل ہوتا تھا اس کو اندر سے بند کر لیتا تھا اور اس سے میری غرض یہ تھی کہ اگر لوگوں کو میری خبر بھی ہو جائے تو ان کے پہنچنے تک میں ابو رافے کا کام تمام کر دوں غرض میں ابو رافے تک پہنچا وہ ایک اندھیرے کمرے میں اپنے بچوں کے ساتھ سو رہا تھا میں اس جگہ کو اچھی طرح معلوم نہ کر سکا اور ابو رافے کہہ کر پکارا اس نے کہا کون ہے میں نے آواز پر ہاتھ بڑھا کر تلوار ماری میرا دل دھڑک رہا تھا مگر یہ وار خالی گیا اور وہ چلایا میں کوٹری سے باہر آ گیا اور پھر فوراً ہی اندر جا کر پوچھا اے بو رافے تم کیوں چلائے اس نے مجھے اپنا آدمی سمجھ کر کہا تیری ماں تجھے روئے ابھی مجھ پر کسی نے تلوار سے وار کیا یہ سنتے ہی میں نے ایک ضرب لگائی زخم اگرچہ گہرا لگا مگر مرا نہیں اس کی بیوی بھاگی اور وہ چیخا میں پھر آواز بدل کر مددگار کی حیثیت سے قریب گیا تو وہ چت پڑا تھا میں نے تلوار پیٹ پر رکھ کر زور سے دبا دی ایک ہڈیاں ٹوٹنے والی آوازیں سنی تلوار چیرتی ہوئی پیٹھ تک پہنچ گئی اب مجھے یقین ہوا کہ وہ ہلاک ہو گیا ہے پھر میں واپس لوٹا اور ایک ایک دروازہ کھولتا جاتا اور سیڑھیوں سے اترتا جاتا تھا میں سمجھا زمین آ گئی ہے چاندنی رات تھی میں گر پڑا پنڈلی ٹوٹ گئی میں نے امامہ سے پنڈلی کو باندھ لیا اور قلعے سے باہر آ کر بیٹھ گیا اور دل میں تیہ کر لیا اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک اس کے مرنے کا یقین نہ ہو جائے آخر صبح ہوئی مرگ نے ازان دی اور قلعے کے اوپر دیوار پر کھڑے ہو کر ایک آدمی نے کہا لوگوں ابو رافع حجاز کا صداگر مر گیا میں نے یہ سنتے ہی اپنے ساتھیوں کی طرف چلا اور ان سے کہا کہ جلدی چلو اللہ نے ابو رافع کو ہلاک کرا دیا اس کے بعد ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر خوشخبری سنائی آپ نے میرے پیر کو دیکھا اور فرمایا کہ اپنا پاؤں پھیلاؤ میں نے پھیلایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اپنا لب مبارک پھیر دیا ایسا معلوم ہوا کہ اس پیر کو کچھ ہوا ہی نہیں جزاك الله خيرا